बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज छुट्टी का दिन था और मैंने सोचा कि मोहतरम प्रोफेसर सज्जाद हसन साहब को मैं उम्रे की मुबारक दे कर आऊँ। तो मैं अपने घर खैबान सरवर से निकला और फिर मुल्तान रोड पे आ गया। वहाँ से मैंने कहा फिर संगम चौक से मैं टर्न करके मोहतरम सज्जाद साहब के पास जाऊँगा। तो सज्जाद साहब माशाल्लाह प्रिंसिपल भी रहे हैं गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज डेरा गाजी खान में, और बड़ा सुनहरी दौर था मोहतरम प्रोफेसर सज्जाद साहब का। उस वक्त दाखिले भी बहुत ज़्यादा थे माशाल्लाह, और उनका जो बिहेवियर था एज ए बॉस वो भी बहुत ज़बरदस्त था। रास्ते में मैं फिर काशिफ बेकर्स पर रुका, क्योंकि ज़ाहिर है कोई उम्रा करके तो आदमी खाली हाथ तो नहीं जाता। काशिफ बेकर से मैंने कहा कुछ ना कुछ ले लूँ। यहाँ पहुँचकर फिर मैंने एक केक लिया ताकि मैं मोहतरम सज्जाद साहब की खिदमत में पेश कर सकूं। ये रस्म दुनिया में है कि कोई उम्रा करके आए या हज करके आए तो लोग उन्हें केक या मिठाई दे कर आते हैं। तो काशिफ बेकर से फिर मैं रवाना हो गया मोहतरम सज्जाद साहब के पास। और आजकल सज्जाद साहब जो हैं ये शहज़ादा सुल्तान टाउन जो है वहाँ पर रिहाइश पज़ीर हैं। तो शहज़ादा सुल्तान टाउन के रास्ते में रवां दवां। क्योंकि मेरा घर मशरकी कोने पे है और उनका घर वो शुमाली कोने पे है। डेरा फुल्लां दा सेरा। तो फुल्लां का सेरा जो है, डेरा फुल्लां का सेरा, ये पूरा शहर जो है क्रॉस किया। अब ये यूनिवर्सिटी कैंपस जो है, एजुकेशन यूनिवर्सिटी, वहाँ तक पहुँचा। और उसके बाद हायर सेकेंडरी स्कूल है। गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लगोरी, आज मेरी गुड लक कि मैं मोहतरम सज्जाद साहब के पास बैठा हुआ हूँ और सज्जाद साहब उम्रा करके वापस आए हैं। और यकीन माने सज्जाद साहब उम्रा के दौरान जहाँ जहाँ भी गए हमें दुआओं में याद रखते हुए थे और हमेशा वहाँ से मैसेज करते थे। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, रात इनका मैसेज आया तो मैंने इनसे टाइम लिया था सर से। तो फिर तो अभी मैं सर के पास आया हूँ। सर कैसा गुजरा सर वहाँ पे आपका? जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह कसीरन। माशाअल्लाह सर, प्रोफेसर अजीज़ लगारी साहब, थैंक यू वेरी मच, आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए। मेरी सादतमंदी है कि जनाब खुद भी हाजी साहब हैं और कई उम्रे किए हैं, कई हज किए हैं, और अल्लाह ताला आपके भी और हमारे सब के कबूल फरमाए। और बाकी नाजरीन व्यूवर्स जो देख रहे हैं उनको भी हरमैन शरीफ फैमिली की ज़ियारत नसीब करे। ये एक हमारे मुस्लिम के लिए, हमारे मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी सादत की बात है कि अल्लाह ताला हमें बुला लेते हैं
اور یقین کیجیے 2016 میں میں اور مسز گئے تھے. اچھا. تو الحمدللہ اب پھر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو یہ ویسے بیٹھے بٹھائے ہو گیا. اچھا. سر جی میں آپ کو عرض کروں یہ اسٹیٹس پہ نہیں ہے, یہ مطلب ہے کہ دھن دولت پہ بھی نہیں ہے, دولت کے یہ بلاوے پہ ہے جس کو سرکار بلا رہے ہیں. میرا بھائی آیا پاسپورٹ لینے کے لیے, وہ جا رہے تھے, میرا چونکہ پچھلے سال کا پروگرام بن رہا تھا تو میں نے بھائی کو کہا کہ بھی اس دفعہ میرا ارادہ نہیں ہے, تو چونکہ بیٹا مطلب فائنل فیس سے نہیں ہے, ذرا فنانشل پرابلم تھے. یقین کیجئے کہ بھی وہ مایوس ہو کے چلا گیا. دوسرے دن اس نے بھابھی کو کہا کہ بھائی جان کا پاسپورٹ اٹھا دیں, ہمارے ویزے نہیں لگ رہے. وہ پھر میرا پاسپورٹ چونکہ 2016 کا بنا ہوا تھا, 10 سال کے لیے تھا, 26 کا تھا, تو وہ پھر یہی ہوا کہ بھی وہ پاسپورٹ آیا لے گیا. شام کو مجھے فون کیا, بھائی جان صبح 10 بجے تیار رہیے, ہم آئیں گے, آپ کو لے جائیں گے, اور 4:30 بجے ڈپارچر ہے. بس یہ ایک دن میں کسی کو نہیں بتایا, اور نہ وہاں پر میں نے کسی کو مطلب ہے کہ اس پہ نہیں کیا, فیس بک پہ نہیں دیا, وہ اللہ اللہ کرتے رہے. تو اللہ پاک کا بڑا خاص کرم ہو گیا. سرکار مدینہ روضہ رسول پہ حاضری نصیب ہوئی, اور صفا مروہ اور طواف کی سعادت حاصل ہوئی. کتنے دن میں مکہ سر الحمدللہ 1 جنوری کو ہم پہنچ گئے تھے مکہ شریف. 1 جنوری کو گئے تھے تو یہ 8 تک وہاں رہے, اور 8 کو پھر ہم مدینہ شریف کے لیے روانہ ہوئے. تو بائی بس وہاں 8 سے لے کے 16 تک وہاں رہے. تو پروفیسر حاجی غلام اصغر صاحب سے بھی وہی ملاقات ہوئی. اچانک جا رہے تھے, میں پریشان تھا, میرا موبائل آف تھا. تو میں نے ان دا مین وائل, جیسے ہوتا ہے نا کہ بھی مہمان ہیں جو وہ میزبان خیال رکھتے ہیں, میں پریشان بیٹھا تھا کس طریقے سے بھائیوں کو رابطہ کروں. ہوٹل بھی نئی ایڈجسٹ ہو گئی تھی, ہم شفٹ ہو گئے تھے, میں نئی ہوٹل کا بھی پتہ نہیں تھا, میں بند گلی میں ٹھہرا تھا. لیکن سرکار کی گلی تھی, تو وہ سرکار کی گلی تو آپ کو پتہ ہے کہ بھی میں ایسے اداس بیٹھا تھا. میں نے اچانک حاجی صاحب کو جاتا ہوا دیکھا, پہلے آواز دی, میں نے کہا اچھا نہیں ہے, پیچھے آواز دوں. پھر میں ان کے پیچھے پیچھے چلتا گیا, اور وہ آب زمزم کے کولر پہ رکے, بیٹھ کے پانی پیا. میں نے انتظار کیا, توقف کیا, تو جب پانی انہوں نے آب زمزم پی لیا, میں نے کہا پروفیسر صاحب السلام علیکم. پیچھے مڑ کے دیکھا, I was so happy کہ بھی جیسے مطلب ہے کہ اس کو دنیا جہان کی اور مجھے دنیا جہان کی نعمتیں مل گئی. تو ہمارے دونوں بھائیوں کی وہاں ملاقات ہوئی, بڑا اچھا لگا. تو پھر سب سے پہلے تو میں نے ان سے فون لے کے بھائی سے رابطہ کیا. میں نے کہا اللہ کے بندے کہاں ہوں, میں تو آف ہو گیا ہوں آپ سے. تو پھر انہوں نے بتایا, میں نے لوکیشن دی, تو پھر وہ وہاں پہنچ کے ملاقات ہوئی. تو حاج صاحب اس سلسلے میں پریشان تھے کہ ریاض الجنہ میں ان کی جو ہے نا بکنگ نہیں ہوتی تھی. آج کل ایپ بنی ہوئی ہے نا وہاں پر, ایپ کے تھرو وہ پھر کنفرمیشن ہوتی ہے. تو پھر اس نے کہا کہ یار میرا کراتے. پھر بھابھی صاحبہ کا بھی, ان کا بھی, ہم پھر اکٹھے جو ہے نا 5 بندے اکٹھے گئے, 3 ہم تھے, 2 وہ تھے. تو بھابھی صاحبہ کا بھی کرا دیا. تو 2:15 بجے بھابھی صاحب کا تھا, اور 11:15 بجے ان کا تھا. یہ انہوں نے ہمارے ساتھ بھی ریاض الجنت میں نوافل ادا کرنے کا موقع ملا ان کو بھی, بھابھی صاحبان کو بھی موقع ملا, کیونکہ ان کی بھابھی تھی اور ہماری بھابھی تھی, تو وہ 2 یہ خواتین کا بھی ہو گیا. تو یہ اس طریقے سے ہوا ہے سر, اچانک ملاقاتیں ہوئی ہیں, اچانک بلاوے آئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس دنیا کا سب سے خوش قسمت ترین انسان ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 2010 میں بھی عمرہ نصیب ہوا جب ڈی ایم تھے, تو 2016 میں بھی آپ کے ساتھ کلیگ تھے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا, اب یہ عمرہ کا موقع ملا ہے. تو انشاءاللہ اب ارادہ ہے کہ بھی پھر حج پہ تیاری ہے ہماری, دعا فرمائیں. جی سر. تو یہ ایسی جگہ, ہاں دل نہیں بھرتا سر, بار بار جانے کو جی جاتا ہے. تو یہ چونکہ ہماری مطلب ہے کہ مرکز محور یہی ہے, تو ہم اسی کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں. ہمارا دل دماغ اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ڈھالے رکھیں یہاں پر. اللہ تعالیٰ خوش رکھے سر. جی سر. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو یہ سعادت نصیب فرما. پروفیسر قوری صاحب تشریف لائے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے سرکار کے صدقے, حبیب کے صدقے ان کو, ان کے بچوں کو بار بار زیارتیں نصیب فرما. ان کے بچے بھی اور یہ بھی بڑے سعادت مند ہیں, انہوں نے بھی بارہا زیارات ان کو نصیب ہوئی ہیں. ہماری بھابھی بہن کو بھی, ہمارے سب بھتیجے بھتیجوں کو, بھانجوں کو اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے. بار بار ان کو دوبارہ بھی
वहाँ पर ज़ियारतें नसीब हों, आमीन। हिजर अस्वद के बोसे नसीब हों, रियाज़ुल जन्नत के सजदे नसीब हों। अल्लाह ताला हमें बस वो अमाल करा, अच्छे अमाल करा जैसे तू और तेरा हबीब राज़ी रहे। अल्लाह ताला गुनाहगार हैं, बदकार हैं, डूबे हुए ज़िल्लत में हैं, कुछ भी हैं तेरे महबूब की उम्मत में हैं। या अल्लाह अपने महबूब के सदके ख़ताए माफ़ फरमा, हमारे हाल पे रहम फरमा और हमारे आसूदा हाली अता फरमा, बच्चे बच्चों के अच्छे नसीब बना। अल्लाह ताला सब दोस्तों को, तलबा व तालबात को, सब कुलीग्स को, सीनियर जूनियर सब को, जो मौजूदा हैं कुलीग, जो पहले थे, सब पे करम नवाज़ियाँ फरमा। जो अज़ीज़ अकारिब जो हमारे कुलीग फौत हो चुके हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमा और जो हयात हैं उनकी लंबी उम्रें अता फरमा और उनको उनकी आसूदा हाली अता फरमा, उनको परेशानियों से, मुसीबतों से, तकलीफ़ों से बचाए रख। अल्लाह मुश्किल आसान फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व बारिक वसल्लम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जज़ाकल्लाह सर, प्रोफेसर गौरी साहब, बहुत शुक्रिया सर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, खुश रहें और हमारे बच्चे आप Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.